قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ جو چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں فراغی ہو اور اس کی عمر دراز ہو تو وہ صلہ رحمی کیا کرے. صحیح بخاری حدیث نمبر 5986.